الله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل ولي قلب حجة بن الحسن صلوات الله عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل وعينا حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها طويلا یا کاشف القلب علی حسین علیہ السلام بخشی قلبی بحق عقیق حسین علیہ السلام نعت علی نماز اللہ جائم جد دوار کفی نوائے بکل رحم اللہ من السید زی و زمد کی یا اللہ بے نبوت کی یا محمد بے ولایت کا یا علی یا علی یا علی نعرہ تکبیر سارے بولو نعرہ تکبیر نارائن رسالت نارائن رسالت نارائن حیدری نارائن حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت دشمن دلانت بلند آواز نال صلوات پڑھو مل کے اپنی اپنی صحت و سلامتی واسطے بلند آواز نال صلوات پڑھو بیماراں دی شفا واسطے بلند آواز نال صلوات تاجید برائی امام زمانہ بلند صلوات چھڑا دو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے چھڑا دو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے اے فاطمہ زہرا تجھے بچوں کی قسم ہے چھڑا دو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے اے فاطمہ زہرا تجھے بچوں کی قسم ہے ساری طرح بغیر کے گھر جا نہیں سکتا سائل کا اب غیر کے در جا نہیں سکتا اوروں کا دیا تیری قسم کھا نہیں سکتا تو چاہے تو خالق سے کیا آ نہیں سکتا جبریل تیرے کہنے پہ کیا لا نہیں سکتا سرات پر بھی بھی نمکتے مل کے مجلس حسینیت کو بچانے کا نام ہے ہر بندے کی اپنی مرضی ہے اپنا عقیدہ ہے کوئی دوست باہر بہ کے مجلس سننے کو اندر آ کے لیکن حق بنتا کہ دونوں آ کے اتنا سفر کر کے باہر بیٹھے تو فائدہ تو کوئی نہ ہوا جڑے بندے ہال چال کے بیٹھ کے مجلس سننے انہوں نے درجہ بلندی انہوں نے عظمت زیادہ ہے انہوں نے شان زیادہ ہے اس وقت کے ممبر بنائی اس واسطے کہ ممبر کے قریب آ کے مجلس سن جائے مل کے صلوات پڑھو بلند آواز مجلس حسینیت کو بچانے کا نام ہے اور مجلس یزیدیت کو مٹانے کا نام ہے تیرے بندے سنتے کوئی میرے پاس کچھ رکھو مجلس حسینیت کو بچانے کا نام ہے اور مجلس یزیدیت کو مٹانے کا نام ہے ہر نے درے حسین پہ آگے دکھا دیا جنت در حسین پہ آنے کا نام ہے مل کے صلوات پڑھو حسین کی نام پہ بڑی مہربانی سلام کرو میں اپنے وارثا کی سنا شروع کی تھی جتنے جتنے وارث دنیا کو بڑے بڑائی بیٹھی میری انہوں نے گل نہیں گل میری اس وقت گلے
کہ جن بعد سے 12-14 مشہور ہیں، جنہوں نے پانچ تن پاک وارس انہوں بندے لگا لے جی سمجھ لے کہ 12-14 مصوم ہیں، سارے وارسی، سارے مالکین، سارے حاکی، اسی نہ ذکر آپ رہو جی رضا سمجھ لیں، یہ ذکر کے بغیر محمد کا گزارا کوئی نہ ذاکر کا گزارا نہ سننے والے کا گزارا ہے، اس واسطے ذکر ہی بہت بڑی بہت بڑا مقام نہ بندے کا جہاں حال چال کے ذکر والے محمد سمجھ نہیں ہوتے۔ میں چار سترہ جناب کے حوالے کر غیر یا غیر رفیق انہوں نے میرے دوستی کوئی نہیں، تل کوئی نہیں، رابطہ کوئی نہیں، میں اپنے وارثوں سے گل کر کہ غیر کی مدح سنا کے مجھے کیا لینا، اگر بھی بن گئی تو میں نہ بولو غیر کی مدح سنا کے مجھے کیا لینا اور عاقبت اپنی گوا کے مجھے کیا لینا، عاقبت اپنی گوا کے مجھے کیا لینا، اے شہری میرا مولا ہی تو ہے تیرا خدا، تجھ پر الزام لگاتے مجھے کیا لینا، نعرہ حیدری صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، صلی اللہ علیہ وسلم۔ بہت مہربانی، سفر طویل ہے، راہ نکاح چھوٹی ہے، سفر طویل ہے، راہ نکاح چھوٹی ہے، علی کا ذکر بہت ہے، حیات چھوٹی ہے، علی کا ذکر بہت ہے، حیات چھوٹی ہے، علی کو کیسے بھی مولا کائنات کہوں، علی کا نام بڑا ہے، کائنات چھوٹی ہے، نعرہ حیدری سرور بابا جو رحم، جو سمجھ گیا نا میری گل، وصل کے ہوتے ہیں سامان بڑی مشکل سے، وصل کے سامان ہوتے ہیں بڑی مشکل سے، اور مشکلیں آسان ہوتی ہیں بڑی مشکل سے، اور مشکلیں آسان ہوتی ہیں بڑی مشکل سے۔ آج ممبر پہ سلطان بنے بیٹھے ہیں، آج ممبر پہ سلطان بنے بیٹھے ہیں، کل ہوئے تھے جو مسلمان بڑی مشکل سے، نعرہ حیدری سلوات بلند آواز سے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، جلیلہ دل
مظلومت
کیا فرق آئی؟
میں پڑھتا پیا لا
اپنے پیو کا خون معاف کر میرے ماں بھی